أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن أولياؤه إلا المتقين. سبحان الله. وقال بعد: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. صدق الله مولانا العظيم. محترم حاضرین، یہ پچھلا وقت سارا مہینہ حضرت غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گیارہویں شریف پر گفتگو رہی ہے، سبحان اللہ، اولیاء اللہ کے زمروں پر گفتگو رہی ہے، سبحان اللہ، اللہ کے جتنے بھی ولی ہیں خواہ وہ کسی بھی سلسلے کے ہیں، ولی ولی ہے، ان سب کی عزت و احترام سب مسلمانوں پر واجب ہے، کیونکہ وہ بقائے کائنات کا ذریعہ ہے. والجبال اوتادن کی تفسیر میں ملا علی قاری نے یہ بات لکھی ہے کہ قرآن نے کہا ہے کہ ہم نے زمین کو بے قرار پایا تو ہم نے اس کے اندر پہاڑوں کی میخیں گاڑی ہیں. ان کا اصول یہ ہے جو چیز کسی شے کے وجود کی علت ہو اس کی موجودگی میں اس کا عدم نہیں لازم آتا. اللہ اللہ. مثلا انسان ہے، اس کی صحت ہے، سانس کی آمد و رفت ہے، یہ اس کی زندگی کی علت ہے. جب اس کی صحت برابر ہو، سانس آتے جاتے ہوں، اس کی موت نہیں واقع ہونی چاہیے، کیونکہ علت موجود ہے، مولول کو موجود ہونا چاہیے. اگر دھوپ کی موجودگی کا سبب بغیر حجاب اور بغیر کسی چیز کی ہنڈرنس کے سورج کا آمنے سامنے ہونا ہے تو پھر جب تک سورج آمنے سامنے ہو دھوپ رہنی چاہیے. تو اگر زمین کے قیام کا سبب یہ پہاڑ ہیں تو پھر جب تک پہاڑ موجود ہوں اس وقت تک تو زمین کو مٹنا نہیں چاہیے. لیکن قرآن مجید نے کہا والجبال اوتادن، اور قرآن نے کہا اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها، اور فرمایا القاریہ تم القاریہ وما ادراک ما القاریہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش. زمین کی موجودگی میں پہاڑ جو ان کے پرخشے اڑ جائیں گے، پہاڑوں کی موجودگی میں زمین کے پرخشے اڑ جائیں گے. معلوم ہے اس کے قیام کا سبب پہاڑ نہیں ہے، اس سے مراد اولیاء اللہ ہیں. جب تک اولیاء اللہ دنیا میں زندہ رہیں گے قید سالیوں سے بچت ہوتی رہے گی، تعاونوں سے بچت ہوتی رہے گی، بیماریوں سے نجات ہوتی رہے گی. تو یہ اللہ تعالیٰ نے کائنات میں بقائے کائنات کا ذریعہ بنائے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے ہیں، وہ براہ راست خدا سے وصل رکھتے ہیں، خدا سے براہ راست ان کی ملاقات ہے. سبحان اللہ. پروسیجر کے طور پر بیچ میں جبریل آتا جاتا ہے، لیکن اصل میں بندہ خدا کے زیادہ قریب ہے بنسبت فرشتے کے. سبحان اللہ. کسی فرشتے کے سامنے سجدہ نہیں کرایا گیا، انسان کے سامنے فرشتوں کو کہا سجدہ کرو. سبحان اللہ. اس کا مطلب یہ انسان کا قرب بارگاہ خداوندی میں بمقابلہ فرشتوں کے زیادہ ہے. اگر یہ زیادہ نہ ہو تو انسان کو حکم ہوتا فرشتے کے سامنے سجدہ کرو. فرشتے سے جو سجدہ کروایا معلوم ہوا انسان کی انسانیت افضلیت کا باعث ہے. تو
اولیاء اللہ جب تک دنیا میں زندہ رہیں گے اس وقت تک زمین مٹے گی نہیں. حدیث صحیح کے اندر آتا ہے جب آواز آئے گی کہ ہے کوئی صحیح اللہ کا بندہ دنیا میں, اللہ اللہ کرنے والا, ذکر الہی کرنے والا, خدا سے محبت رکھنے والا, جب تک آواز آتی رہے گی کہ ہے کوئی, اس وقت رب زمین کو نہیں مٹائے گا. جب جواب آئے گا اب تو تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہا, معلوم ہوا ذاکرین کا وجود کائنات کی بقا کا ذریعہ ہے. پھر ذکر سچے بھی کرتے ہیں, ذکر جھوٹے بھی کرتے ہیں, یہ فیصلہ کس طرح ہو کہ سچا ان میں کون ہے جھوٹا کون ہے. بسم اللہ, بسم اللہ. جو ذکر اس تعلیم کے مطابق کرتا ہے جو سرکار نے دیے, سبحان اللہ, بسم اللہ, تو پھر ذکر سچائی کی علامت ہے. سبحان اللہ. لیکن ذکر پر بات ختم نہیں ہوتی. کیا بات ہے؟ یہ ایک پودا لگایا ہے. سبحان اللہ. یہ ذکر پودا لگانے کی بات ہے, پھل اتارنے کی بات نہیں ہے. کیا بات ہے؟ سبحان اللہ. پودا لگتا ذکر سے ہے لیکن اس کی تکمیل پھل کے ذریعے سے ہوتی ہے. جب پھل لگے تو پتہ چلتا یہ فلاں درخت ہے. نیچے سے سارے سر سبز و شاداب ہوتے ہیں, ہرے بھرے ہوتے ہیں. انگور کی بیل بھی اسی طرح ہری بھری ہوتی ہے اور ببول کے کانٹے بھی اسی طرح ہرے بھرے ہوتے ہیں, لیکن جس وقت دونوں بڑے ہوتے ہیں تو ایک کے ساتھ انگور لگتا ہے, ایک کے ساتھ کانٹے لگتے ہیں. تو کانٹوں والا بھی ہرا بھرا ہوتا ہے اور پھلوں والا بھی ہرا بھرا ہوتا ہے, لیکن انگور کی مٹھاس بتاتی ہے کہ یہ انگور ہے. کانٹا نہ کھایا جا سکتا ہے نہ اس کی کوئی مٹھاس ہے. اسی طرح کائنات میں اللہ تعالیٰ نے پہلے نبی بھیجے جو رب سے براہ راست پیغام وصول کرتے, اگرچہ جبریل بیچ میں وہی لے کر کے آتے, لیکن نبی اصل میں وہی کا محتاج نہیں ہے. اللہ, جیسا کہ فرشتے حالات لکھ کر رب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ایک پروسیجر ہے. اللہ جاننے کے لیے فرشتوں کی تحریر کا محتاج نہیں ہے. ان علیکم الحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون. فرشتے سارے اعمال ریکارڈ کر کے بارگاہ خدا نبی پیش کرتے ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کی اطلاع کا محتاج ہے. تو انبیاء علیہ السلام دنیا میں آ کے خدا کا پیغام سناتے ہیں, جس وقت ان کے بارے میں کوئی شک و شبہ پیدا ہوتا ہے تو جس ذریعے سے ان کی تائید ہوتی ہے ان کا نام ہے معجزات. کیونکہ نبی بھی یہی اعضاء لے کر کے آتا ہے جو انسان میں عام طور پر ہوتے ہیں, اسی طرح کا مٹیریل لگا ہوا وہ بھی اسے نظر آتا ہے جو عام انسانوں کو لگا ہوا ہوتا ہے, لیکن فی الواقع حقیقت میں واقعی انسانوں جیسا نہیں ہوتا. دیکھنے میں ویسا نظر آتا ہے لیکن فی الحقیقت وہ ان جیسا نہیں ہوتا. پھر نبی جس وقت کھاتا پیتا ہے, رہتا سہتا ہے, شادی کرتا ہے, بچے پیدا کرتا ہے, بیمار ہوتا ہے, زخمی ہوتا ہے, اس وقت مردان نادان یہ سمجھے اگر ہماری طرح کا نہ ہوتا بیمار کیوں ہوا ہے, اگر یہ ہماری طرح کا نہ ہوتا اس کو زخم کیوں ہوتے. کا یاد رکھو اس کے زخموں میں بھی ایک راز ہے. اس کے زخم کائنات میں انسانیت کی تعمیل کے لیے قد و کاوش کی نشانی ہے. وہ بتاتا ہے کہ اس طرح زخمی ہوتے ہیں, اس طرح درد ہوتا ہے. کوئی یہ نہ کہے انسان ہوتا اس کو پتا ہوتا کہ درد کیسے ہوتا ہے, زخم کیسے ہوتے ہیں. نبی خود زخم کھائے, درد پائے, لیکن اوف نہ کرے. یہ تعلیم ہے اس بات کی کہ تم بھی رائے مولا میں دکھ سہو, لیکن مت تڑپنا دیکھ کر خنجر تلے ایسے دے دل, مت تڑپنا دیکھ کر خنجر تلے ایسے دے دل.
عشق کے مقتل میں دست و پا ہلانا ہے منع، بلبل و مترو یہاں آنسو بہانا ہے منع، اس چمن کے قیدیوں کو گل مچانا ہے منع۔ تو پھر نبی ان سب عوارضات سے گزرتا ہے جس سے انسانیت کو یہ باور کراتا ہے کہ دیکھو میں بھی تمہاری طرح، میرا خون بھی بہتا ہے، میری ہڈیاں بھی ٹوٹتی ہیں، میں بھی زخمی ہوتا ہوں اور میرے زخموں سے خون آتا ہے۔ درد اور الم کا وہ تجربہ جو تمہیں پیش آتا ہے وہ میں بھی اس سے گزرتا ہوں، مگر جب اس کا معجزہ سامنے آتا ہے تو بات نکل جاتی ہے۔ معجزہ نبی کی سچائی کی شہادت ہوتا ہے۔ یہ جو ہے نا المعجزۃ ما تصدر عن النبی خلاف العادت عند تحد المنکرین و توجز عقلا، یہ تحد المنکرین جو ہے اس پر ہمارے علماء عقائد کو اختلاف ہے۔ کہتے ہیں معجزہ وہ ہوتا ہے، صادر ہوتا ہے اس سے جو نبوت کا مدعی ہوتا ہے، سبحان اللہ، اور ہوتا خلاف عادت ہے۔ مثلا ایک کٹا ہوا ٹھنڈ مسجد نبی میں ہے، سرکار ممبر کی بجائے اس سے ٹیک لگا کے کھڑے ہوتے، سبحان اللہ، ایک خاتون نے دیکھا کہ سرکار اس سے کھڑے ہوتے ہیں، دیر دیر تک کھڑا رہنا پڑتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، کھڑے اس لیے ہوتے ہیں کہ سب کو نظر آئیں۔ اگر کوئی ایسی تدبیر کی جائے، سبحان اللہ، کہ سرکار سب کو نظر آئیں، سبحان اللہ، اور بیٹھے رہیں، کھڑا رہنے کی زحمت صاحب کو سرکار کو نہ اٹھانی پڑے۔ ان کا ایک غلام تھا جو لکڑی کا کام جانتا تھا، اس کو کہہ کے چند پھٹے جوڑ کے اس کی تین سیٹیں بنوائیں، تو اس کو سرکار کی بارگاہ میں پیش کیا۔ بخاری اور مسلم دونوں کے اندر یہ حدیث موجود ہے۔ سرکار اس ممبر پر بیٹھے ہوئے واعظ فرما رہے ہیں، تو اس لکڑی کے ستون سے کھجور کا تنا ہے، اس سے رونے کی آواز آئی، درمیان مجلس وعظاں چنا کس آگا گشت ہوں پیرو جوان۔ کوئی پردے کی بات نہیں، بھری محفل میں ببانگے دہل اونچی آواز سے انسان کی آواز آئی، اس لکڑی سے، مسندت من بود مضمن تاختی برسرے ممبر تو مسند ساختی، میں آپ کی ٹیک لگانے کی جگہ تھا، میں آپ کی تکیہ گاہ تھا، آپ نے مجھ سے تعلق توڑ کے آپ نے ممبر کی چوٹی پر اپنی جگہ بنا لی ہے، اور میں آج سخت پریشان ہوں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی جدائی مجھ سے نہیں سہی جا سکتی، سامنے ستون دور نہیں ہے، لیکن پہلے کا جو وصل کا مزہ تھا وہ اب نہیں رہا، آگے ٹیک لگا کے کھڑے ہوتے تھے، آج میں دور کھڑا ہوں، آپ دور کھڑے ہیں۔ اب جتنے حاضرین تھے ان پر یہ حقیقت واضح ہو گئی، یہ ہے خلاف عادت، لکڑی کو باتیں کرنے کی عادت نہیں۔ سرکار اس کو جواب فرماتے ہیں، جی بسم اللہ، گفتگر خواہی تو را نخلے کنن، شرقی و غربی سے تو میوہ چنن، اگر تو چاہے تو تجھے میں ایک وقت اپنے ہاتھ سے لگا دوں اور تو پھر دوبارہ ہرا بھرا ہو جائے، تیرے ساتھ پھل لگیں، پھل ایسے مزیدار ہوں کہ مشرق و مغرب کے لوگ خصوصیت کے ساتھ ان کو خرید کے کھائیں، کیا یہ بہتر نہیں ہے؟ گفت آ خام کہ دائم شد بقا، یا رسول اللہ یہ فانی چیز ہے، یہ نہیں چاہتا، میں صدا آپ کا ساتھ چاہتا ہوں۔ سرکار نے پھر اپنے مالک کے
حکم سے اس کو بقیع شریف میں دفن کیا، آج تک وہ مدفون ہے۔ سرکار نے فرمایا قیامت کے میدان میں وہ ستون میرے ساتھ جنت میں جائے گا اور دنیا کے کسی پھل میں وہ لذت نہیں ہے جو اس میں ہوگی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، شہزادہ غوث اعظم۔ تو معجزے میں ایک اس کا خلاف عادت ہونا، سبحان اللہ، یہ معجزے کی ضروریات میں سے، یہاں تحدی نہیں ہے، کسی نے چیلنج نہیں کیا، تحدی میں نے چیلنج، کسی نے چیلنج نہیں کیا، تو سرکار کی موجودگی میں ستون بولنے لگ گیا۔ یہ دلیل ہے اس بات کی کہ معجزے کے لیے چیلنج ضروری نہیں ہے۔ جس وقت نبی کے غلام میدان میں آتے ہیں تو ان کے متعلق بھی سو طرح کی باتیں ہوتی ہیں۔ ایک شعبدے باز ہے، وہ اپنے شعبدے کے ذریعے سے کئی عجائبات دکھاتا ہے۔ ایک جادوگر ہے، وہ جادو کے ذریعے سے کئی شعبدے دکھاتا ہے۔ اس طرح بظاہر باطلہ کے لوگ، ہمارے اسلام نے کہا وہ محنت شاقہ، کافی محنت کے چرے کاٹ کے وہ حالات پیدا کر لیتے ہیں کہ کوئی انوکھی چیزیں ان سے صادر ہوں۔ ہمارے ہاں یہ بندش ہے، اگر وہ انوکھی چیزیں اس سے اس طرح صادر ہوتی ہیں کہ سرکار کی غلامی کی وجہ سے، سرکار کی غلامی کا پابند ہے، وہ دعویٰ کرتا ہے جو کچھ مجھ میں دیکھتے ہو میرے نبی کی غلامی کا نتیجہ ہے، تو پھر یہ اس کی صداقت کی نشانی ہوتی ہے۔ جس طرح نبی کا معجزہ نبی کی نبوت کی سچائی کی ضمانت ہوتی ہے، اسی طریقے سے ولی کی ولایت کا وجود میں آنا اس کی سچی ولایت کی اور اس نبی کے سچا ہونے کی شہادت ہوتی ہے۔ بات سمجھا رہی ہے؟ ولایت میں جو کرامت ہوتی ہے نا، یہ صرف ولی کی ولایت کی سچائی کا اعلان نہیں ہوتا، بلکہ اس بات کا بھی اعلان ہوتا ہے کہ جس نبی کا میں امتی ہوں، اگر وہ سچا نہ ہوتا تو یہ باتیں اللہ ظہور میں نہ آتی۔ ابن تیمیہ نے مجموعہ رسائل توحید میں رسالہ نمبر 14 کے اندر لکھا ہے کہ یہ جو ولی کی کرامت ہوتی ہے، یہ اصل میں نبی کا معجزہ ہوتا ہے۔ اس لیے جو ولیوں کی کرامت کا منکر ہے، وہ نبی کے معجزے کا منکر ہے۔ اس کی اپنی کوئی شے نہیں ہوتی۔ حضرت غوث ثقلین فرماتے ہیں نا کہ میری شان اللہ نے بڑی بنائی ہے، نظارہ تو اللہ جمعن کا خرد اللہ تسالی۔ میں سارے خدا کے شہروں کی طرف دیکھتا ہوں تو مجھے وہ اس طرح نظر آتے ہیں جسے ہتھیلی پر رائی کا دانا ہوتا ہے کہ اس کا مخفی ہونے کا کوئی پہلو نہیں ہوتا۔ اب جس کا یہ عقیدہ تھا، اس کے متعلق ابن تیمیہ لکھتا ہے وہ تقدیریں بدل سکتا ہے۔ جس کا عقیدہ غلط ہو، وہ ولی بھی نہیں سمجھا جاتا، صاحب کرامت بھی تسلیم نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب جہاں ولی کی کرامت کے ذریعے سے نبی کے معجزے کی تصدیق ہوتی ہے، اگر نبی سچا نہ ہوتا معجزہ نہ دکھلاتا۔ اب کیا وجہ ہے کہ جادوگروں کو، شعبدہ بازوں کو عجائبات دکھا کے نبوت کا اعلان کرنے کا موقع نہیں ملا؟ اللہ اللہ، علم عقیدہ میں یہ مسئلہ موجود ہے، نبراز شرح شرح عقائد، شریف جرجانی کی شرح مواقف، 8 جلدوں کی کتاب ہے، یہ نامی گرامی آدمی ہے۔ مجھے ان کے کئی مسائل پر اختلاف بھی ہے، لیکن اس لیے اختلاف ہے کہ ان سے زیادہ زور والے ان کے خلاف ہیں۔ اللہ، تو اس میں یہ مسئلہ موجود ہے کہ کیا وجہ ہے کہ جادوگر کوئی کمال دکھائے تو پھر اس کے کمالات کی وجہ اس کو نبی نہیں مانا جاتا؟ کہا جب تک نبوت کا دعویٰ نہیں کرتا اس وقت تک جادو کے کمالات دکھا سکتا ہے، اگر نبوت کا دعویٰ کرے وہ جادو کے کمالات ظہور میں آتے ہی نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا یہ جھوٹوں کی منڈی نہیں ہے، سچوں کی منڈی ہے۔ نبی کے معجزات یہ دلیل ہوتے ہیں اس نبی کے رب سے سچے تعلق کی۔ پھر اولیاء اللہ کا جو تعلق رب سے، ان کی کرامات بتاتی ہیں
کہ ان کا رب سے تعلق ہے, رسول سے تعلق ہے, ان کا رسول سچا ہے. اگر سچا نہ ہوتا, یا دو شہادتیں آپ کے سامنے بیٹھی ہوئی ہیں, ایک یہ سامنے سلام طارق محمود ہے, یہ پروج کا رہنے والا ہے, وہاں میرے نانا جی صاحب کے ایک بھائی تھے, فروز نام تھا ان کا, ہے یہ بات کہ نہیں, نالا کانسی, کانسی دراصل ہندوؤں کی ان کے پیروں کی ایک جماعت کا نام ہے کانسی. یہ جو ہندو ڈوگرے پیر ہوتے ہیں نا, جن کو یوگی کہتے ہیں, یوگا اصل میں کہتے ہیں علم معرفت کو, علم تصوف کو. تو یہ یوگی کہنے کا مطلب, یہ ہندوؤں کا صوفی ہے, ہندوؤں کا یہ پیر ہے. انہوں نے کہیں وہاں چرے کاٹے تھے, اس لیے اس نالے کا نام نالا کانسی ہے. کانسی ہندوؤں کی سبکاسٹ ہے. وہ زیادہ تر بنارس میں ہوتے ہیں, بنارس میں دریا کے دونوں کناروں پر ان کے چلاگاہیں بنی ہوئی ہیں, چھوٹی چھوٹی کوٹھڑیاں ہیں, اور بڑے خوبصورت انہوں نے بنا کے رکھے ہیں, ساتھ ان کے کھانے پینے کا بھی بندوبست ہے. وہ دریا کے کنارے پر ہیں, آدھے وہ دریا کے اندر آدھے دریا کے باہر ہیں, وہاں وہ چرے کاٹتے ہیں, ان کو کانسی کہتے ہیں. تو وہ نالا کانسی ہے جس کے رسائل پہ یہ رہنے والا ہے. میرے نانا جی صاحب رحمۃ اللہ کا مرید تھا, فروز نام تھا, وہ سالانہ عرس کے بعد وہاں ختم کرایا کرتا تھا. وہ کافی اچھا زمیندار تھا, اس کے ریوڑ تھے, چار پانچ جانور ذبح کیا کرتا تھا, بھیڑیں اور بکریاں, اور اچھا کھلا لنگر پکاتا تھا. حضرت کو لے گیا, کہنے لگا کہ جب سے لے کر آپ کا مرید ہوا ہوں, میری یہ زمین بہنے لگی ہے, نالا کانسی اس کو بہا کے لے گیا, کوئی دس کماؤں باقی ہے, اگر آپ کا مرید رہا تو یہ بھی گئی. آپ نے فرمایا کوئی جٹا جڑی پیو دادے نے ویلے نہیں روڑیاں نہیں, وہ بھی ہمارے ذمے بنا ہے. جیسا آپ دیکھتے ہیں نا, قرضہ پہلی حکومتوں نے لیا ہوا ہے, لیکن ملبہ سارا جو ہے وہ عمران خان کے ذمے پڑ گیا. مگر جو باپ دادے کے وقت کی بہ گئی ہوئی ہیں وہ بھی میرے ذمے ڈالتا ہے. بلا کاشے کو, اس پٹواری کو کاشا کہتے تھے, اس کی نشاندہی کی. آپ نے کہا کوئی کسی تمہارے پاس جھاڑیاں ہیں, جھاڑی اس لکڑیوں کانٹوں کی حویلی کو کہتے ہیں جہاں بکریاں دمبے بھیڑیں باندھتے ہیں, اس کو وہ ٹیمپریری سے چھت بھی ڈال دیتے ہیں. وہاں سے کوئی ڈیڑھ دو سو برس عمر کا ایک بالا اتار کے لے آیا, اپنا سوا گز جہاں ماپ کے اس کو اس کا گلا کھودا, آپ گھوڑی پر سے اترے, آپ کی گھوڑی کا نام تھا مستانی, نیچے اترے, وہ لے کر کے زور سے پھینکا اس گڑے کے اندر, اور کہا کیا, یا حیدر کرار, اس کے سے کوئی جملہ نہیں. حیدری حضور کے غلام فخر اسلام, اس کی انہیں بھر دیا. یہ جٹ اس کے کہے کے بتاؤ, میں کہتا ہوں وغیرہ, مجھے یاد اس طرح کہ پریشد گجرا, لیکن یہ کہتا گجر وہاں ہے ہی نہیں, مجھے اس کا زیادہ علم نہیں, میں کبھی وہاں گیا نہیں ہوں. جناب پھر کانسی نے پہچان لیا یہ جگہ ہے پیر عالم شاہ صاحب کا, اور وہ جو لکڑی ٹھوکی تھی دو سو برس سے چھت پر تھی, وہ پھلائی بن گئی. آج بھی یہ گواہ, وہاں لوگ چراغ جلاتے ہیں, اگر دنیا سراسر بادہ گیر چراغے مقبلہ ہر گیر, اگر دنیا اندھیر ہو جائے ہو جائے, لیکن آل اللہ کے چراغ جلتے ہی رہیں گے, یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی. تو دوسری شہادت اس کے گاؤں کی ہے, ایک مرید تھے حضرت کے میرے نانا جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ, تو 30 سال ہوئے شادی ہوئی تھی, اولاد نہیں تھی, بیٹا نہیں تھا, ان کو کہیں کوئی 2 مربع زمین ملی ہوئی تھی. انہوں نے کہا کہ اگر میرے گھر بیٹا ہو تو 10واں حصہ کل جائیداد کا دوں گا. مائی کا نام تھا متی, ٹھیک کہتا ہوں, اس کا ذمہ دار جی ہمیں منی سٹیے خبر ایویں ہوئی کہ شہر آپ نے بندہ بھیج کے اس کو بلایا, وہ گھر جا رہے تھے,
وہ ان کی قوم کا آدمی ان کے گھر میں, ان کے گھر میں تین چار مکانوں کا فاصلہ ہے. بلایا واپس, تری سال ہی تو ویسے نہیں ہوئے تھے, ہوں کس طرح سی ہوں منگی دیتا ہے رب کو بول دینا, لیکن شیڑی نے پیڑ جو کڑی تھا تو کی دیتا ہے. اولاد کو ایک کے بطن یا پشت سے ٹرانسفر کرنا, یہ نبی پاک کی خصوصیت کے کا معجزہ ہے. باقی معجزات میں بعض میں خصوصیت ہے, بعض میں نہیں ہے. آپ میں نے شیرنی کے بٹن سے وہ بچہ چھینا تو اس نے حملہ کیا, اس کا پنجہ اس بچے کی پشت پر لگا. اگر وہ پیدا ہو اور اس کی پشت پر سے دس ناخنوں کے نشانات ہوں تو پھر اللہ نے میری دعا سے دیا ہے, نہیں تو ویسے ہی ہو گیا. پیر سید عالم شاہ صاحب, پیر سید عالم شاہ صاحب. اس کا نام تھا راجہ الیاس, نامی گرامی حضرت فوت ہو گیا. ایک مرتبہ اس کی جب عمر 50 برس ہوئی, میں 52 برس, اس کو خفقی سے کہنے لگے کہ وہ جو میرا حصہ مانا ہوا تھا اگر وہ دیتے تو اس سے میرا روزہ بن گیا ہوتا. جب میں ان کا روزہ بنانے لگا تو وہ آیا, کہتا ہے کہ یہ خرچہ کچھ مجھ پر ڈالیں, کچھ آپ خرچ کریں. سبحان, زمانہ گواہ ہے اللہ کہ یہ اشتیاق یہ بات ہوئی ہے نہیں ہوئی. میں کہا میں اپنے پیو نے روزہ بنانے لگا تو آرے کو لبود نہ بنا. ساری زندگی ان کی کمائی کھائی ہے, اب روزہ اپنے پیسوں کا بنائے, ہمارے پیسے نہیں خرچ کر. الحمدللہ آج وہ دربار ہے پورے پنجاب میں, سوائے داتا دربار کے نہ کوئی اتنا بڑا دربار ہے نہ اتنا خوبصورت دربار. تو اس طرح یہ تصدیق ہو گیا کہ شاہ صاحب کا رب سے تعلق ہے. ولی کی کرامت نبی کے معجزات کا ورثہ ہوتا ہے, جس کا جتنا بھی زیادہ تعلق ہے. ایک طبقے نے کہا ولی کی کرامت کا ظہور ہو جانا ایسا ہے جیسا کہ عورتوں کو مینسز آنا. یہ بات بڑی لغو ہے, پوری امت میں کسی شخص نے یہ بات نہیں کی. اگر وہ ولی کی صداقت کی نشانی ہے اور ولی کی صداقت نبی کی صداقت کی نشانی ہے, ولی نبی کی معجزات کی سچائی رب کی سچائی کی نشانی ہے, پھر اس کو عیب سے تعبیر کرنے کا کیا جواز ہے؟ ہرگز نہیں. جو خود کرامت دکھانے میں عاجز ہوئے انہوں نے اس طرح کی باتیں کی ہیں. تو اولیاء اللہ یہ کرامات کا ذکر ابن تیمیہ نے اپنے رسالہ نمبر 14 کے اندر کیا ہے. پہلے کہتے ہیں صحابہ کی کرامتیں. عام طور پر ولیوں کی کرامتوں کا ذکر آتا ہے, صحابہ کی کرامتوں کا ذکر نہیں کرتے. یہ بات سنو آج. پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی کرامت. سبحان اللہ, آپ کی کیا کرامت. بخاری کے متن کے اندر ہے, سرکار کی بارگاہ میں مہمان زیادہ آ گئے, سرکار تین چار کو اٹھا کے حضرت ابوبکر صدیق گھر لے گئے. سبحان اللہ. اور گھر سے واپس آئے, سرکار کی بارگاہ پھر بیٹھے, پھر کچھ دیر کے بعد واپس گئے تو اہلیہ کہنے لگیں دیکھو یہ کھانا ٹھنڈا ہو رہا ہے, آپ چھوڑ کے چل گئے, مہمان بھی بھوکے ہیں, نہ میں نے کھایا نہ مہمانوں نے کھایا. ان کا دیکھ اب ٹھنڈا ہے, جب دیکھا تو ٹھنڈا نہیں ہے گرمی, اب تو بھی کھا ہم بھی کھاتے. کہتے ہیں وہ جو کھاتے جاتے تو وہ کھانا ابھرتا آتا ہے. ہم سارے کھا کے سیر ہو چکے تو کھانا اسی طرح ہے. اس وقت میں اٹھا کے حضور کی بارگاہ میں لے گیا, سرکار کے جو آئندہ مہمان آئے ہوئے تھے وہ بھی موجود ہیں, سب نے جی بھر کے کھایا, کھانا اسی طرح تھا. اس کے بعد پھر غرباء میں تقسیم کیا گیا. یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی سچائی کی نشانی ہے. اور جتنے بھی دلائل مولویوں والے کے وہ سچے تھے, ان کی اور حیثیت ہے. یہ روحانی قسم کی دلیل ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق سچے نہ ہوتے تو صاحب کرامت نہ ہوتے. سچے تھے اس لیے ان کی کرامات ظہور میں آئی ہیں. بات سمجھ آئی ہے؟ جب وفات کا وقت آیا تو یاران و احباب نے آپ سے پوچھا بتائیے آپ کو دفن کہاں کیا جائے. پوری زندگی میں اپنی مرضی کا کوئی کام نہیں کیا. وہ خواجہ گولڈوی ایک بھائی بولا کرتے تھے, کوئی کوڑی نائیاں دی تے ڈولی پیر پایا جد ہو گئی سائیاں.
حضور کا کلمہ پڑھا, اس کے بعد اپنی کوئی سوچ نہیں ہے. سبحان اللہ. میری لاش تیار کر کے کفن دے کے سرکار کے روضہ اطہر کے سامنے جا کے رکھ دینا اور یہ عرض کرنا, حاضر رفیق و قد ضعیف الذی بات معاک فی الغار, یا رسول اللہ یہ آپ کا وہ بڈھا اور پرانا غلام ہے جس نے غاروں میں آپ کے ساتھ مل کے راتیں گزاری ہیں. امام فخر الدین رازی آپ کی تفسیر کبیر سورہ کاف مسئلہ 17 یعنی یہ مسئلہ نمبر 16 ہے, اس کے تحت یہ پہلی قلامت ہے. جب جا کے ان کی باڈی رکھی گی سرکار کے روضہ شریف کے سامنے, یہ بات کہی گئی, یا رسول اللہ یہ آپ کی سنگت کا پرانا ممبر ہے جس نے غار میں مل کے آپ کے ساتھ رات گزاری. اب لجپالوں کا مثال بھی دیکھا, جد مکدی مکدی مک گئی ہے, اجے مکیاں یار جدائیاں نہیں. نبی پاک علیہ السلام کی قبر اطر سے آواز آئی, اوصل الحبیب مع جنب الحبیب, او جلدی کرو, مدتوں کے بچھوڑے کے بعد یاروں کی ملاقات کا وقت ہے, جلدی اس کو میری بغل میں پہنچاؤ. اس نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی کرامات کو واضح کر دیا, اکیلا کر دیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بعد حضرت عمر فاروق, ان کی کرامات, ان کو بھی برا بلا کہنے والے بد نصیب برا بلا کہتے ہیں. کہتے ہیں کتابی تحقیق اور چیز ہے, قرآنی دلائل اور چیز ہے, تم اور مانا کرتے دوسرا اور مانا کرتا ہے. لیکن جس وقت کے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے مسجد نبوی میں, کسی نے آ کر کے کہا کہ مدینہ شریف کے ایک حصے کو آگ لگ گئی ہے, آپ نے چٹ لکھ کے دی, کہا یہ میری چٹ اس میں جا کے گرا دو. اس کے بعد جب تک عمر فاروق زندہ رہے دنیا میں کبھی بھی آگ حادثے کے طور پر وہاں نہیں جلی, کسی نے آگ لگائی بھی ہے تو آگ لگ نہیں سکی. اب اس نے آگ کو کس نے منع کیا ہے؟ اس نے منع کیا جس نے فاروق کو سچا خلیفہ بنایا ہے. یہ ان کی سچائی کی علامت ہے. اور آپ کا فاتح مصر عمر بن العاص, مصر فتح کیا, مصری ہر سال ایک موسم میں ایک لڑکی کو دلہن بنا کے زیورات سے سجا کے اس کو دریا کی تندو تیز موجوں کے حوالے کرتے تھے تو پانی کا لیول بلحار رہتا تھا, اگر وہ قضا کر دیں تو دریا خشک ہو جاتا تھا, تو مصر کی معیشت کا دار و مدار اس پانی پر ہے جو دریائے نیل میں آتا ہے. دنیا کا سب سے لمبا دریا جو ہے دریائے نیل ہے, دنیا میں سب سے زیادہ پانی والا دریائے سندھ ہے. اللہ اکبر, یہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ پانی ہے وہ دریائے سندھ ہے. کیا بات ہے, یہ سب سے زیادہ لمبا 4,000 اور کچھ مائل یہ اس کی لمبائی ہے. افریقہ کے ایک سرے سے شروع ہوتا ہے, دوسرے سرے پر آ کر کے وہ بحر قلزم میں گرتا ہے. اللہ حضر قیاس حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو چٹ لکھی گئی کہ اس طرح لوگ کہتے ہیں کہ ایک لڑکی کو دریا میں پھینکنا ہے, کیا حکم ہے؟ ان کا ہم اللہ اس کے رسول کے غلام ہیں, جس سچے رسول کا کلمہ پڑا ہے اس میں ایک بے گناہ لڑکی کو سنوار کے دریا کی تندو تیز موجوں کے حوالے کرنا بڑا ظالمانہ کام ہے, ایسا نہیں. یہ میں چٹ لکھتا ہوں, جا کر کے چٹ اس دریا میں پھینک دو. کا من عبداللہ امیر المومنین عمر بن الفاروق الى البحر النیل, دریائے نیل کے نام پر یہ چٹھی ہے. کہا ان کنت تجری, اگر تو جاری ہوتا تھا بے اذن اللہ فجر تو چل پڑ, اور اگر تو کسی اور کے کہنے سے کرتا تو پھر میں تیرا بندوبست کرتا. چٹ پہنچی دریا کے پاس, اس وقت سے لے کر آج تک کبھی خشک نہیں ہوا. کتنا دوام ہے کرامت میں. یہ جتنے جھوٹے ان کے خلاف باتیں کرتے ہیں ان باتوں کو کس طرح چھپائیں گے؟ تاریخ کہتی ہے, مصر کی تاریخ کہے گی, مومنوں نے بھی یہ واقعہ لکھا ہے, کافروں نے بھی لکھا ہے. یہ ایک ایسی صداقت عامہ ہے کہ جس کا انکار کرنا کسی کے لیے ممکن نہیں. تو اب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی کرامات کا سلسلہ بڑا طویل ہے. ایک دن آپ یہ بھی تفسیر کبیر میں ہے, بیٹھے کچھ لکھ رہے ہیں, کسی نے آ کے کہا کہ یا مدینہ شریف میں زلزلہ آ گیا ہے. ہمیں یہاں تو کوئی نہیں ہے, ان کا مسجد نبی میں زلزلہ نہیں, باہر نکل کے دیکھو.
باہر نکلے تو دیکھا زلزلہ ہے, آپ نے دھرا لے کر زمین پر مارا, اس کو تھی ایت حال ارض, اور زمین ٹھہر جا. اس کے بعد مدینہ شریف میں کبھی زلزلہ نہیں آیا. یہ کرامات ہیں, کرامات ان کی اپنی سچائی کی دلیل ہے, اور ان کی کرامات نبی کے معجزات کی دلیل ہے. نبی کے معجزات اس کا خدا سے تعلق سے سچائی کی دلیل ہے. اب اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایک دن ایک صحابی آئے, جو ہی وہ آتے گئے تو آپ نے کہا ازنیت بعینیک, تم نے اپنی آنکھوں سے جنسی خیانت کی ہے؟ اس وقت وہ گھبرائے, انہوں نے کہا اجا کا وحیون, تمہارے وہ رویہ آئی ہے؟ انہوں نے کہا ما جانی وحیون بل جلست عند صاحب الوحی, میرے طرف وحی نہیں آئی, میں وحی والے کے پاس بیٹھتا رہا ہوں, اس کی تاثیر ہے. انہوں نے مان لیا کہ میں نے یہ میرا قصور یہ ہوا ہے, اس کے بعد توبہ کر لی. جناب مولا مرتضیٰ کی بارگاہ میں ایک صحابی آئے, آپ نے ان کو کہا اثر رکھتا وہ چوری کی ہے؟ وہ انکار نہ کر سکے, کہا جس کو یہ پتا اس کی چوری کی تفصیل بھی تو پتہ ہی ہے. ان کا ہاں چوری کی, ان کا ہاتھ آگے کر, ہاتھ آگے کیا تو ٹوکا مار کے ہاتھ ان کا کاٹ دیا, خون بہ رہا ہے, واپس جا رہے ہیں, راستے میں کوئی مل گیا, ان کا من کتا یدک, تو تیرا ہاتھ کس نے کاٹا ہے؟ ان کا کتا یدی امیر المومنین یا صوب المسلمین ختم الرسول زوج البطول امام المرسلین امام امام قائد الغر المخجلین, وہ جتنے بھی قیامت کے میدان میں آزاد چمکنے والے لوگ آئیں گے اللہ کے حضور پیش ہونے کے لیے, ان کا امام ہے, امیر المومنین ہے, خاتون جنت کا خامد ہے, سرکار کا داماد ہے, یا سب المسلمین ہے, جہاں تک مسلمان دنیا میں آباد ہیں سب کا امیر ہے. ان کا ہوا قطع یدک, آخر نام لیا جناب حیدر کلار کا, وہ کہنے والا کہتا ہوا قطع یدک من تتم دخو, اس نے تو تیرا ہاتھ کاٹا ہے تو اس کی تعریفیں کر رہا ہے. ان کا ماں قطع یدی بل خلصنی من النار, اس نے میرا ہاتھ نہیں کاٹا, اس نے مجھے دوزخ کی آگ سے رہا کیا ہے. آپ نے اس کو بلاؤ, بلایا گیا, آپ نے اپنا رومال لے کے اس کے کٹے بازو پر ہاتھ ساتھ رکھ کے اللہ کا نام لے کر آپ کھل دے, کھولا تو جس نے صحیح سالم دوسری بازو تھا اس نے یہ بھی اسی طرح کا ہو گیا. اس نے اولیاء اللہ کے زبروں میں بے شمار کرامات ہیں. یہ صحابہ کو جو برا کہنے والی قوم ہے, کہتے ہیں سرکار کی وفات کے بعد صرف پانچ مسلمان رہ گئے تھے, باقی سارے صحابہ مرتد ہو گئے تھے. اب یہ صحابہ کی کرامات بیان کرنے کا یہ مقصد ہے کہ سچا دین آل سنت والجماعت کا ہے, کہ جنہوں نے صحابہ کی بھی کرامتیں لکھی ہیں, آل بیت کی کرامتیں بھی لکھی ہیں, حسنین کریمین کی کرامتیں بھی لکھی ہیں. ٹائم اختتام پذیر ہو گیا, آج میں 10 منٹ اپنے وقت سے پہلے بھی آ گیا تھا, تو پھر میں نے کہا چلو انتظار نہیں کرتے کچھ کہتے ہیں, اتنی باتیں آپ کو پتہ چل گئیں. انشاءاللہ آئندہ جمعہ پر تابعین کی کرامتیں, اولیاء اللہ کی کرامتیں اس سلسلے میں بیان کریں گے کہ کون سی کرامت نبی کے کس معجزے کی نقل ہے, کیونکہ جہاں سے کوئی فیض لیتا ہے نا اس کا رنگ بھی ساتھ آتا ہے نا. یہ جسے دکانوں والے سودا بیچتے ہیں ساتھ اشتہار دے دیتے ہیں, نبی کہتے ہیں میرے پاس پرنٹنگ پریس کا کوئی بندوبست نہیں, اس کے عمل سے بھو آئے گی کہ وہ میرا بنا. اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں, سید مدر حسین شاہ گیلانی سے عرض کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور ضروری اعلانات فرمائیں اور جمعہ کی بقیہ کارروائی عمل میں لائی جائے.